अस्सलामु अलैकुम वरहमत उल्लाह। मेरे दोस्तों, बुजुर्गों और सुनने वाली मेरी बहनों, आज आपके सामने ये मसला बयान करूँगा। क्या सहाबा कराम, ताबीन, तबा ताबीन के दौर में कब्रों के ऊपर से मज़ार गिराए गए थे? तो मेरे भाइयों, इस मसले में एक मशहूर मरूफ ताबी हज़रत अबी अल-हियाज अस्दी कूफ़ी रहमुल्लाह बयान करते हैं कि मुझसे हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि मैं तुझे उस काम के लिए भेजता हूँ जिस काम के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे भेजा था। वो ये कि कोई फोटो और मुजस्मा मिटाए बगैर ना छोड़ना और कोई ऊंची कब्र ना छोड़ना, मगर ये कि इसे आम कब्रों के बराबर कर देना। मेरे भाइयों, ये हदीस सही मुस्लिम जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 312 के अंदर और मुस्नद अहमद जिल्द 1 सफ़ा 96 के अंदर, तिरमिज़ी जिल्द 2 सफ़ा 154 के अंदर, अबू दाऊद जिल्द नंबर 1 सफ़ा जिल्द नंबर 2 सफ़ा 103 के अंदर और इसी तरह निसाई जिल्द 1 सफ़ा 231 के अंदर, सुनन कुबरा बहकी जिल्द नंबर 4 सफ़ा 3 के अंदर, मुस्तदरक हाकम जिल्द नंबर 1 सफ़ा 369 के अंदर और अबू याला जिल्द 1 सफ़ा 199 के अंदर ये हदीस मौजूद है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली को भेजा था कि कोई भी ऊंची कब्र है जो एक बालिश तकरीबन ये 7-8 इंच बनती है, इससे ऊपर जो कब्र है उससे मिट्टी हटाई जाए, जो इमारत बनी है, गुंबद बना है, उसको गिरा दिया जाए। ये हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला को अल्लाह के रसूल ने भेजा था अपनी ज़िंदगी में। आपके बाद हज़रत अली ने अपनी खिलाफत में कूफा के अंदर ये हुक्म दिया हज़रत अबी अल-हियाज अस्दी कूफी को कि उस काम के लिए, उस अहम काम के लिए तुम्हें भेज रहा हूँ जिस काम पर मुझे अल्लाह के रसूल ने भेजा था। जाओ और जितनी भी ऊंची कब्रें हैं, एक बालिश से कोहानमा कब्रें हैं, एक बालिश से ऊंची है, उसको उन आम कब्रों के बराबर कर दो। तो मेरे भाइयों, इस सही हदीस से पता चला कि सहाबा के दौर में भी ये काम, खुलफा राशिदीन के दौर में भी ये दरबार जो हैं, ये जो शिरक व बिद्दत का गढ़ बने हुए हैं, इनको गिराया गया था। इसी तरह मशहूर ताबी हज़रत समामा बिन शफ़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हम हज़रत फ़ज़ाला बिन उबैद रज़ी अल्लाह ताला के साथ रूम की सरजमीन के मकामे रोदस पर थे, तो हमारे एक साथी का इंतकाल हो गया। हज़रत फ़ज़ाला रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उनकी कब्र को आम कब्रों के साथ बराबर करने का हुक्म दिया। फिर कहा कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र को आम कब्रों के बराबर करने का हुक्म फरमाते थे। फ़ज़ाला रज़ी अल्लाह ताला ने अल्लाह के रसूल सल्लम की वफ़ात के बाद वही काम किया जो हज़रत अली ने किया था, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लम से हज़रत फ़ज़ाला रज़ी अल्लाह ताला ने खुद सुना था कि अल्लाह के रसूल सल्लम ऊंची कब्रों को गिराने का हुक्म दिया करते थे। तो हज़रत फ़ज़ाला बिन उबैद रज़ी अल्लाह ताला ने भी उस कब्र की मिट्टी को, जो ज़्यादा मिट्टी थी, उसको हटा दिया। सही मुस्लिम जिल्द नंबर 1 सफ़ा 312 में, अबू दाऊद जिल्द नंबर 1 सफ़ा 501 और निसाई जिल्द नंबर 1 सफ़ा 231 में, बैकी जिल्द नंबर 4 सफ़ा 3 में और सुनन कुबरा निसाई जिल्द नंबर 1 सफ़ा 653 के अंदर ये रवायत मौजूद है। ये बिल्कुल सही सन से रवायत है। तो पता चला कि सहाबा कराम के दौर में मज़ारों को, कब्र के ऊपर इमारतों को, गुंबदों को गिराया गया था। सही हदीस से ये बात साबित है। इस तरह इमाम नबवी रहमतुल्लाह अलैह शरह सही मुस्लिम जिल्द 1 सफ़ा 312 के अंदर लिखते हैं कि इमाम शाफी रहमतुल्लाह ने अपनी किताब किताबुल उम जिल्द नंबर 1 सफ़ा 277 के अंदर लिखा। इमाम शाफी रहमतुल्लाह फरमाते हैं, मैंने मक्का मुकर्रमा में इमामों को कब्रों पर इमारत ढाने का हुक्म करते हुए देखा है। इमाम शाफी रहमतुल्लाह ने अपने इमामों को, आइमा को कब्रों के ऊपर जो इमारतें थी, गुंबद थे, उनको गिराने का हुक्म देते हुए खुद देखा है। इमाम शाफी फरमाते हैं। तो मैं उन लोगों से पूछता हूँ जो कहते हैं कि मक्का और मदीना के अंदर नजदी और वहाबियों ने मज़ारात गिरा दिए हैं, तो मेरे भाइयों, मैं इनसे पूछता हूं कि इमाम शाफी रहमतुल्लाह के दौर में कौन से नजदी और वहाबी इमाम थे जिन्होंने मज़ारात को गिराया है?
اصل میں بات یہ ہے جہاں بھی اہل توحید موجود ہوتے ہیں وہ احادیث پر عمل کرتے ہیں، اور اہل بدعت ان پر اس طرح کے اعتراضات کرتے ہیں، اور برے برے ناموں سے جو معاشرے کے اندر بدنام ہو چکے ہیں ان ناموں سے انہیں پکار کر کہتے ہیں فلاں یہ اس نے فلاں کام کیا ہے، اس نے فلاں کام کیا ہے۔ تو میرے بھائیو، یہ کام تو اللہ کے رسول نے کروایا حضرت علی سے۔ حضرت علی نے اپنی خلافت میں اپنے سپا سلار کو کہا کہ اس طرح کرو، جا کے قبریں جتنی بھی اونچی ہیں ایک بال سے اونچی ان کو برابر کر دو، یا عمارت و گنبد بنا اس کو گرا دو، مزار ہیں تو ان کو گرا دو، اور ساری عام کا قبریں ایک ہی بالش کے برابر ساری قبروں کو کر دو، تاکہ شرک اور بدعت کا جو یہ بنیاد بنتی وہ ختم ہو جائے۔ تو میرے بھائیو، تو امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ میں نے مکہ مکرمہ میں اماموں کو قبروں پر عمارات ڈھانے کا حکم کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ خود اپنی کتاب میں امام شافعی لکھتے ہیں، اور امام نووی نے شرح مسلم میں ان کی یہ بات نقل کی۔ اس طرح تو میرے بھائیو، معروف تابعی ثمامہ بن شفیع رحمۃ اللہ بیان کرتے ہیں کہ جب ہم انہیں دفن کر چکے، اس صحابی کو دفن کر چکے، تو حضرت فضالہ رضی اللہ تعالی عنہ نے دفن کر چکنے کے بعد فرمایا قبر پر سے مٹی تھوڑی اور ہلکی کرو، یعنی قبر پر مٹی کچھ زیادہ ڈال گئی تھی، کہا تھوڑی سی اور مٹی اس کے اوپر سے اتار کے ہلکی کرو، یعنی قبر ایک بالش کے تقریباً برابر بناؤ، کیونکہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں قبروں کو برابر کرنے کا حکم فرماتے تھے۔ سنن کبریٰ بہقی جلد نمبر 3 صفحہ 411 کے اندر یہ واقعہ ہے۔ تو میرے بھائیو، علامہ حلبی حنفی شرح منیہ میں فرماتے ہیں کہ تسویہ سے مراد اونچی قبروں اور اس پر بلند و بالا عالی شان عمارت کو گرانا ہے۔ حلبی کبیر صفحہ 599۔ اس طرح علامہ ابن حمام حنفی نے بھی ہدایہ کی شرح میں تحریر کیا کہ یہ حدیث اونچی قبروں اس پر بلند و بالا اور عالی شان بنائی گئی عمارت کو گرانے کے متعلق یہ حدیث ہے، نہ کہ ان قبروں کو جو ایک بالش برابر کوہان نما سنت کے مطابق بنی ہوئی ان قبروں کو نہیں، بلکہ ان سے جو زائد بلند و بالا قبریں بنائی گئی ہیں یا ان پر عمارت بنائی گئی ہیں ان قبروں کے بارے میں یہ حدیث اللہ کے رسول نے فرمان جاری کیا ہے۔ تو فتح القدیر جلد نمبر 2 صفحہ 101 میں ابن حمان حنفی لکھتے ہیں۔ تو میرے بھائی، اسی طرح علامہ ابن نجیم حنفی کنز الدقائق کی شرح بحر الرائق جلد نمبر 2 صفحہ 194 کے اندر لکھتے ہیں قبر کو کوہان نما بالش کی مقدار میں بلند کرے۔ قبر کو کوہان نما بالش کی، اس کو بالش کہتے ہیں گٹ کو، تقریباً 6 انچ 7 انچ 8 انچ 9 انچ یہ ہوتی ہے۔ تو قبر کو کوہان نما بالش کی مقدار میں بلند کرے، اور کہا گیا کہ 4 انگلیوں کی مقدار جتنی بلند ہو، اور جو حضرت علی رضی کی صحیح حدیث میں بلند قبر کو برابر کرنا آیا ہے وہ مقدار سے زائد بر محمول ہے، یعنی جو ایک بالش سے اونچی ہیں ان کے متعلق یہ حکم ہے۔ اسی طرح ماں محمد رحمۃ اللہ جو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے مایا ناز شاگرد ہیں، وہ فرماتے ہیں ہم اس بات کو صحیح نہیں سمجھتے کہ جو مٹی قبر کے اندر سے نکلتی اس سے زائد قبر پر ڈالی جائے، اور ہم اس بات کو بھی مکروہ سمجھتے ہیں کہ قبر کو پختہ بنایا جائے یا اس کی لپائی کی جائے۔ امام محمد رحمۃ اللہ کیا فرماتے ہیں؟ ہم اس بات کو مکروہ سمجھتے ہیں کہ قبر کو پختہ بنایا جائے یا اس کی لپائی کی جائے، جو 10 محرم کے دور میں یہ دھڑا دھڑ لوگ مجمع اکٹھے ہوئے قبروں پر لپائی کرنے کے لیے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے شاگرد امام محمد رحمۃ اللہ فرماتے ہیں ہم اس کو مکروہ سمجھتے ہیں کہ قبروں کی لپائی کی جائے یا اس کو پختہ کیا جائے، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قبر کو پختہ بنانے سے منع فرمایا ہے، اور یہ عقیدہ میرا اور میرے استاد امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کا ہے۔ کتاب الآثار صفحہ 49 کے اندر یہ بات امام محمد رحمۃ اللہ لکھتے ہیں۔ تو میرے بھائیو، امام محمد رحمۃ اللہ اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ یہ عقیدہ ہے کہ قبر کی لپائی نہیں کرنی چاہیے، یہ مکروہ ہے، اور نہ اس کو پختہ بنانا چاہیے، اور قبر کے اوپر جو بلند قبر ہے اس کو گرا دینا چاہیے، اس سے اوپر سے مٹی ہٹا دینی چاہیے۔ تو میرے بھائیو، یہی اللہ کے رسول کی سنت ہے،
یہی صحابہ کو اللہ کے رسول نے حکم دیا تھا. صحابہ نے اپنی خلافت میں، اپنے دور میں، اپنے اپنے مقام پر یہ کام کیا ہے کہ نبی کی سنت پر عملتے ہوئے قبروں کو، بلند و بالا قبروں کو انہوں نے گرایا ہے، مزار قبہ ختم کیے ہیں، اور جو ویسے قبر بنی ہو لیکن بلند ہے بارش سے، اس کی مٹی کو ہٹایا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ ہمیں بھی نبی کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.